जिस तरीके से साजिश करके फेदर पे डिस्क्वालिफिकेशन करा के कन्विक्शन करवा के और जिस तरीके से पॉलिटिकल पार्टी को आइसोलेट करके उससे भला लिया गया था वो आप सब लोगों के सामने है। 13 जनवरी को जब हाई कोर्ट का ऑर्डर इनफील्ड था और सारे कैंडिडेट इंटाइटल थे कि उनको बेट का निशान मिलता, लेकिन इनको बेट का निशान अलाट नहीं हुआ था। वो सारे पीटीआई के सपोर्टेड कैंडिडेट थे। आज़ाद निशानात पे उन्होंने इलेक्शन लड़ा। इलेक्शन के बाद आपने देखा 2/3 मेजॉरिटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हासिल की थी। उनके इंडिपेंडेंट कैंडिडेट आए थे। वो कैंडिडेट जो कानून के मुताबिक ये कंसिडर कर रहे कि ये आज़ाद उम्मीदवार थे और आज़ाद एमएनए बन चुके थे, उनमें से आपको मैं फैक्ट्स एंड फिगर बता रहा हूँ। ये कैंडिडेटों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टेड कैंडिडेट जिन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है वो 86 एमएनएज हैं। 4 एप्लीकेशन सबमिट करके जब उनके नोटिफिकेशन आते रहे 86 एमएनए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया। इसी तरह पंजाब में 107 एमपीए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया। इसी तरह केपीके में 90 एमपीए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है और इसी तरह सिंध असम्बली में 9 एमपीए ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है। इनकी तरफ से हमने 4 दरख्वास्तें भेजी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से 4 एप्लीकेशन इलेक्शन कमीशन के पास गई कि नेशनल असम्बली और इन 3 प्रोविंशियल असम्बली में हमें रिज़र्व सीट जो वमेन की है और जो नॉन मुस्लिम की है ये टोटल 227 सीटें बनती है। इसमें नेशनल असम्बली में 60 वमेन की और 10 नॉन मुस्लिम की सीटें रिजर्व है। कानून में यही लिखा है कि हर आज़ाद उम्मीदवार के पास हक है वो 3 दिन के अंदर अंदर अपने नोटिफिकेशन है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी का लफ्ज़ लिखा हुआ है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को वो ज्वाइन करे उनकी स्ट्रेंथ पे एलोकेशन रिजर्व सीट उनके पास मिलेगी। हमें हैरत है कि पॉलिटिकल पार्टीज विदाउट ये कहते हुए कि ये पे हमारा हक है, उनके कुछ कैंडिडेट इलेक्शन कमीशन में आए हैं, लेकिन हम फिर भी उम्मीद करते हैं कि जब अवाम ने मैंडेट दिया है, जब अवाम ने अपना फैसला 8 तारीख को सुनाया है, तो हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इस मरतबा इलेक्शन कमीशन भी अवाम के सुमिंगों का ख्याल रखते हुए ये भी अपना फैसला सुनाएंगे। ये रिजर्व सीटें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की है, इस पे किसी भी और पॉलिटिकल पार्टी का हक नहीं है। इंशाअल्लाह ताला कल तफसील के साथ करेंगे, लेकिन हम फिर भी इलेक्शन कमीशन से गुजारिश करेंगे कि आज तक आपके हर फैसले ने हमारे आईनी कानूनी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया था। हमें बड़े अंदेशे थे, हमें बड़ी रिजर्वेशंस थी, जिस फोरम पे जाना था हम गए थे, लेकिन हमने आप पे एतमाद किया, आपका एहतराम किया, हर मरतबा आपके पास आए। हम उम्मीद करते हैं इलेक्शन कमीशन इस मरतबा ज़रूर ख़ुद ये सोचेगी कि ये इनका फ़ैसला इंसाफ पे मबनी होगा। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कल फ़ैसला होगा और इलेक्शन कमीशन से ये भी इल्तिजा है कि कोई भी फोरम जब तक रिज़र्व सीटों का फैसला ना हुआ हो तो कोई भी सेशन नहीं हो सकता। पंजाब का सेशन गैर कानूनी तरीके से हुआ, सिंध असम्बली का सेशन गैर कानूनी तरीके से हुआ, नेशनल असम्बली का सेशन अगर होगा वो भी गैर कानूनी तरीके से होगा, क्योंकि पहले सारे फोरम्स जो है, चाहे हाउस है नेशनल असम्बली का, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली के, उनके सारे मेंबरान के नोटिफिकेशन हो जाए, उसके बाद असम्बली बुलाना लाजिम है, उससे पहले नहीं। इसलिए कमीशन से दरख्वास्त है कि इसका भी नोटिस ले और हर सूरत में कल इन सारे रिजर्व सीट पे फैसला फरमाएं। अब उम्मीद है चेयरमैन साहब कुछ कहेंगे, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहबजादा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, क्योंकि चेयरमैन बैरिस्टर गौर साहब बड़ी तफसील के साथ तमाम कानूनी नुकात आपके सामने रख चुके हैं और बड़ी एक सरप्राइजिंग चीज़ थी कि हम चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी थे, हम 3 जमातें, और
ریزرو سیٹس کے حوالہ سے ہم نے تقریباً 6 روز پہلے اپلیکیشن دی ہوئی تھی. ہماری اپلیکیشن کو تو درخور اعتنا نہیں سمجھا گیا، لیکن راتوں رات 6 پٹیشنز دائر ہوتی ہیں اور آج کی ڈیٹ بھی فکس ہو جاتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہوپ اگینسٹ دا ہوپ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس مرتبہ کم از کم حقائق کے مطابق، آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا. بنارسی ٹھگ آئے تھے اپنا حصہ لینے کے لیے، اور ان کا المیہ یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ہر چیز میں ان کا حصہ وراثتی طور پر موجود ہے. اور میرا خیال ہے کہ اگر ان کی ذہنی کیفیت یہی رہی تو کچھ عرصے کے بعد انڈیا اور بنگلہ دیش میں ہونے والے انتخابات کے حوالہ سے بھی یہ پاکستان کے الیکشن کمیشن میں یا کورٹ آف لاء میں یہ کہہ کر پہنچ جائیں گے کہ وہاں پر بھی ہمارا حصہ موجود ہے. انسان میں کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے، یہ انہی کے ایک بڑے آزمودہ سیاستدان نے ہمیں بتایا تھا، لیکن قوم اس وقت غلط سمجھی. دراصل وہ شرم اور حیا اپنے بارے میں بات کر رہے تھے کہ اس کی کمی ان کے پاس موجود ہے کہ کسی کا حق، کسی کا حصہ، کسی کی سیٹیں، کسی کا مینڈیٹ. اول تو چوری کیا گیا، پنجاب کے اندر چوری کیا گیا، اور جس بہیمانہ طریقے سے چوری کیا گیا، ایک مینڈیٹ چور کو پنجاب کے اندر راتوں رات وزیر اعلیٰ مسلط کیا گیا، اور اب وہی کام مرکز کے اندر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ اتحادی کے طور پر جو اعتماد پاکستان تحریک انصاف نے SIC کے اوپر کیا تھا، ہم آخری دم تک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں. اس کی جو بھی ہمیں قیمت بھرنا پڑے، وہ پولیٹیکل ہو، وہ جو بھی ہو، ہم اس کے لیے تیار ہیں. اور انشاءاللہ بہت جلد عمران خان کامیاب ہو کر وزیر اعظم پاکستان واپس آئے گا، اور آپ کو یہ بنارسی ٹھگ اس ملک سے بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے. تھینک یو. الیکشن نہیں لڑی، نہ ہی جیتی ہے، تو پھر آپ کیسے ریزرو سیٹس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، میں آپ کو وہ لیگل ایشو ہے، دیکھیں قانون کے مطابق یہی لکھا ہوا، آئین میں لکھا ہوا ہے، اور اس طرح ایکٹ میں لکھا ہوا، رولز میں لکھا ہوا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی، پارلیمنٹری پارٹی نہیں، پولیٹیکل پارٹی، اگر میں الیکشن جیت کر کے آتا ہوں اور پارلیمان میں 2-3 پارٹی موجود ہیں جس سے میرا نظریہ نہیں بلکتا، تو یہ میرے رائٹ کی وائلیشن ہوگی کہ آپ مجھے فورس کریں گے ان پارٹیوں میں چلے جاؤ ورنہ آپ آزاد رہو. یہ میرا آرٹیکل 17 کا بھی بنیادی حق ہے، اور یہ میرے ایز اے پولیٹیکل ورکر بھی حق ہے، میں جس پارٹی کو چاہوں جوائن کروں. اس لیے لا میں یہ قطعاً نہیں ہے، اس بھی ججمنٹس موجود ہیں. وہ پولیٹیکل پارٹی ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ جوائن کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. آپ کی درخواست کے خلاف جو راتوں رات انہوں نے باقی درخواستیں قبول کی ہے، تو اس سے تو یہی تعصب رکھتا ہے کہ آپ کو یہ ریزرو بخشش یہ نہیں دے رہے ہیں. نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ نہیں. وہ الیکشن کمیشن نے درخواستیں ساری سنی ہیں. جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز یہ تو گراؤنڈ پہ بھی ہار چکے تھے، یہ جنرل سیٹیں بھی ہار چکے ہیں، یہ ریزرو سیٹوں کے پیچھے آئے ہیں، یہ کوئی مالی غنیمت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس مرتبہ ان کو یہ نہیں ملنی. بیرسٹر صاحب یہ بتا دیجیے کہ ریزرو سیٹس مل جاتی ہیں، اس کے بعد تحریک انصاف اور اتحاد مسل گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں آ رہے ہیں. دیکھیں، اگر الیکشن کمیشن نے جلد فیصلہ کیا ہوتا اور ہمیں ریزرو سیٹیں دی چکی ہوتی، اور الیکشن کمیشن سے جو ہمارا استدعا تھا کہ آپ کے وضع کردہ فارم 45 جو آپ کے ROs نے آپ کے پریزائڈنگ افسران نے بنائے، اس کے مطابق آپ نتیجہ اخذ کرو. اگر اس کے مطابق کرتے تو یس ہمارے پاس میجارٹی تھی، ہمارے پاس 180 سیٹیں نیشنل اسمبلی میں جیتی ہوئی تھی، ریزرو سیٹیں ملا کے ہمارے پاس میجارٹی آ جاتی. یس ہم ضرور حکومت بناتے. ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو بن کے جائے گی یہ ایک اسٹولن مینڈیٹ ہے، اور اس لیے یہ یوزرپر آف دا پوسٹ ہے، یہ ان کا رائٹ نہیں ہے. بتائیے گا کہ کمیشن کا یہ اقدام درست ہے کہ اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کیا جا سکتا تھا، ایک اوپن کورٹ میں لانا. اور دوسرا رضا صاحب یہ بتائیے گا، آپ کے اب سنی اتحاد کونسل کا سارے اتحاد امیدوار ہیں، آپ کے اوپر کتنا پریشر ہے؟ پریشر اس حوالے سے جتنا بھی ہو، پریشر مرد فیس کرتے ہیں، اور میدان کا جو کھلاڑی ہے اس نے پریشر ہی فیس کرنا ہوتا ہے. یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. میں سمجھتا ہوں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے پریشر اور یہ چیزیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں، وہ پرنسپل سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں. ہم آل آؤٹ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، اور آئی جسٹ وانٹ ٹو میک اٹ کلیئر کہ میں اور میری پارٹی ٹل لاسٹ مومنٹ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم پیچھے نہیں ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو جی. تھینک یو. یہ سارا ایشو جو ہے، کیا صدارتی انتخابات یہ ہو سکتا ہے کہ سرحد
नहीं लटकेगा नहीं। देखो इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट है। ये सीटें चाहिए होती है आपको, इवन स्पीकर डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन में, सेनेट के इलेक्शन में, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन आ रहा है 9 तारीख के, उससे। लेकिन हमें ये उम्मीद ज़रूर है कि इन सीटों का फैसला भी जल्दी हो जाएगा। जिस तरह उन्होंने क्वेश्चन किया, नेक्स्ट फेज़ इसका ये होगा कि इलेक्शन कमीशन इसके लिए शेड्यूल अनाउंस करेगा। जो रिजर्व सीटों पे हमारे कैंडिडेट्स आएंगे उनका नॉमिनेशन पेपर होगा। हम वो भी इस्तदा करते हैं इलेक्शन कमीशन से कि वो जल्द से जल्द हो, ताकि 1 हफ्ते के अंदर अंदर हमारी सीटें वापस आ जाएं। मैं